But there ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الحر الميامين من الآن إلى قيام يوم الدين آمين يا رب العالمين أما بعد فقد قال الله الحكيم في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين صلوات ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ قل هو الله کی تلاوت فرما کر کے مرحوم انسانوں سے صلوات بر محمد و علی محمد و علی محمد ایک اور صلوات پڑھے بر محمد و علی محمد بزرگان محترم و دوستان عزیز یوں تو خداوند عالم نے بہت سارے احسانات ہم پر کیے ہیں اور وہ کرتا رہتا ہے اور ہماری خلقت ہی خود لطف الہی کے تحت ہے اور وہ ذات ہی نے انسان کی تخلیق اور اس کی خلقت کے بعد اپنے کو تبارک اللہ و احسن الخالقین فرمایا ہے پیدا کرنے والوں میں سب سے بہترین پیدا کرنے والا ہے زندگی کے ہر لمحے میں خداوند عالم کا شکر جتنا بھی ادا کیا جائے وہ کم ہے اور جیسا کہ ہمارے چوتھے امام امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام نئے سلسلے سے انسان کی مجبوریاں اور خداوند عالم کا شکر نہ ادا کرنے کی دلیل کے طور پر اپنی دعا میں اس طرح فرمایا ہے کہ خداوند میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں لیکن میں تیرا شکر ادا نہیں کر سکتا جو اس کے کرنے کا حق ہے کیوں اس لیے کہ جب میں تیری کسی ایک نعمت کا شکر ادا کرنے جاتا ہوں تو تیری دوسری نعمت وہ میرے اوپر واجب ہو جاتی ہے
दूसरी नेमत तू मेरे ऊपर लुत्फ कर देता है, इनायत करता है, मुझे अता कर देता है। लिहाजा मैं तेरा वो शुक्र जो अदा करना चाहिए वो नहीं कर सकता। भाई कलाम इमाम है, ये इमामुल कलाम होता है, ये बातों की भी इमाम होती है। इमाम की बात, इमाम दरअसल जिस नेमत की तरफ इशारा करना चाह रहे हैं वो वही है जो 24 घंटों के अंदर इंसान हजारों बार लेता है। यूं कहा जाए हर हर सेकंड और चंद सेकंड के ऊपर जो है लम्हे लम्हे में इंसान उस नेमत का फायदा उठाता है, चाहे वो सोता हो जागता हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। और वो है मसलन सांस की नेमत। अगर हम अल्लाह की एक नेमत के बारे में शुक्र के लिए अगर सज्दे में सर रखें, कहें खुदा तेरा शुक्र है इस नेमत का, तो सर जब तक उठेगा तब तक तो एक मर्तबा जो सांस ली है उसको बाहर करना पड़ेगा, और अगर बाहर की है तो उसको वापस लेना पड़ेगा। जब तक कि लेकर के वापस करे या जो ली है उसको फिर से बाहर नहीं करेगा तब तक इंसान जिंदा ही नहीं रह सकता। एक नेमत का शुक्र अदा करने में कई एक सांसें दरकार है, कई एक सांसों की जरूरत होती है। तो फिर कैसे इंसान जो है वो अल्लाह की नेमतों का जो शुक्र अदा करने का हक है उसे अदा कर सकता है। इसीलिए खुदावंद आलम की बारगाह में माँ फरमाते हैं कि एक नेमत का शुक्र अदा करता हूँ कि तेरी दूसरी नेमत जो है वो मेरे ऊपर वाजिब हो जाती है कि जिसका शुक्र मैं अदा करूँ। बहरहाल लुत्फ है खुदावंद आलम का, और मखसूस आज जबकि रोज़ जुमा है, इमाम ज़मान अज्जलल्लाहु ताला फ़र्जहु शरीफ से मंसूब ये दिन रोज़े जुमा है, और इसीलिए आयत भी मौत से भी मुताल्लिक है और सूरज जुमा की है जो हम लोग बराबर जो है वो सुनते पढ़ते रहते हैं। और इंसान के जहनों को परवरदिगार आलम ने जिस तरफ ले जाना चाहा है, एक काश इंसान गौर व फिक्र करके वहाँ तक अपनी फिक्रों को पहुँचा दे। जिन बातों की तरफ खुदावंद आलम ने मना फरमाया है या ये कि बचने के लिए इंसान को कहा है, एक काश इंसान उससे बच जाए। वो दर्जात जो खुदावंद आलम ने इंसानों के लिए रखे हैं वो इंसान पाने के लायक अपने को बना ले। इन नेमत इलाहिया, फजलो करम इलाही, लुत्फो अदले परवरदिगार आलम को हासिल करने के लिए बहुत सारे और हजारों जराए हो सकते हैं और हैं, लेकिन इसमें एक अहम तरीन जो रुकन है वो है खुदावंद आलम की बंदगी, खुदावंद आलम की इबादत। इसीलिए दुश्मनों ने भी जब हर तरह से मोमिनीन को खंगाल लिया, हर तरह से आजमा लिया, हर तरफ से समझ लिया, हर तरह से उनके अकायद और उनके ईमान की का इम्तिहान ले लिया इन लोगों ने, तो उसके बाद उन्होंने जो अपने तई फैसला कर लिया वो ये है कि ईमान और अकायद में अगर हम मोमिनीन को कमजोर न कर सके, क्योंकि ऐसी राह है उनके सामने, ऐसी मिसालें हैं, ऐसे किरदार हैं, ऐसी हस्तियां हैं जिनको ये मानते हैं और उनका अक्सर गाहे बगाहे कदम कदम पर जिक्र करते रहते हैं, जब तक कि ये जिंदा लोगों की जिंदा जिंदगी मौजूद है इन जिंदों के बीच में, तब तक हम इनको नहीं मार सकते, मतलब इनके अकायद को नहीं बिगाड़ सकते। लिहाजा अब जो बाकी रह गया था, शैतान ने भी यही किया, तो फिर एक काम किया जाए, इनके अमल की तरफ रुख किया जाए, अमल से बेनवा कर दिया जाए इनको, अमल से बिल्कुल खाली कर दिया जाए, एकदम आरी, ताकि ये अमल के तौर पर जो है वो बारगाह परवरदिगार में कुछ ना रख सके, और कहीं ना कहीं से इनके जो है वो ईमान और अकीदे में तजलजुल और एक लगजिश और एक कमी वाके हो जाए।
کچھ ہمارا چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں بھی ایک شخص نے کہا کہ مولا بہرحال ہماری بستیوں میں آپ کے چاہنے والے اہل بیت کے ماننے والے بہت رہتے ہیں, بہت سارے ہیں, اور ماشاءاللہ کیا کہنا, آپ کی محبت میں سرشار ہے, بالکل کوئی کمی نہیں ہے آپ کی محبت میں ان کے یہاں. لیکن مولا عقائد اور ایمان کے لحاظ سے آپ کی محبت تو دل میں رکھتے ہیں, لیکن ایمان میں یہ اتنے پہنچے ہوئے ہیں, لیکن عمل میں میں دیکھتا ہوں کہ ہماری یہ بہت کمی ہے. امام نے کہا شیطان نے یہی راہ چنی ہے ہمارے چاہنے والوں کو بہکانے کے لیے, ان کو بارگاہ پروردگار عالم میں کوئی درجہ نہ مل کے ان کو نیچا رکھنے کے لیے وہ سرخرو نہ ہو سکے, وہ کامیاب نہ ہو سکے. چونکہ زندگانی انسان دو چیزوں کا مرکب ہے, دونوں چیزوں سے مل کے جب تک زندگی نہیں گزاری جائے گی کامیابی نہیں ہے زندگی میں, اور وہ ہے ایک طرف ایمان اور عقیدہ اور دوسری طرف ہے عمل. کوئی بھی انسان عمل کرتا ہو تو جھلکتا ہے کہ یہ کیا ایمان رکھتا ہے, کیا اس کا عقیدہ ہے, اس کے عمل سے پتا چل جاتا ہے. اور آدمی سوچتا ہے جتنی پاکیزہ فکر ہوتی ہے عقیدہ ہوتا ہے اس حساب سے پاکیزہ عمل بھی کرتا ہے. جتنا اچھا ایمان اتنی اچھی سوچ اتنی اچھی فکر, اور یہی انسان اپنے فکر و نظر میں جو کھو جاتا ہے اور خداوند عالم کی بندگی اور عبادت میں لین ہو جاتا ہے تو پھر جا کر کے اس کی زندگی میں نکھار پیدا ہوتا ہے, اس کی انسانیت ابھر کے سامنے آتی ہے, انسان کی انسانیت کا جوہر وہ نظر آتا ہے. دونوں چیزیں امام نے فرمایا تو صحیح کہہ رہا ہے, تیرے یہاں نہیں ہر جگہ تقریباً یہ بات ہے کہ ہمارے چاہنے والے جو ایمان و عقیدے میں جو ہے وہ مضبوط ہوتے ہیں. تو شیطان کی یہ چال ہے, اس کی یہ تحریک ہے, اس نے یہ مشن چلایا ہے کہ تو عمل میں انہیں کمزور کر دو تاکہ جو انسانیت کا جوہر سامنے آنا چاہیے وہ نہ آنے پائے. مثلا ایک محب اہل بیت ایمان اس قدر رکھتا ہے, مولا کو اتنا چاہتا ہے کہ زندگی کے ہر لمحے میں مولا مولا ہے, ٹھیک ہے. لیکن اگر جہاں مثلا امیر المومنین کو مولا کہتا ہے, جہاں بہادر ہے, شجاع ہے, نڈر ہے, ہمت والا ہے, حوصلہ مند ہے, بلند اعلی کردار کا انسان ہے, وہیں پہ اگر امیر المومنین کی نمازوں کے اثر کی ہلکی سی جھلک اگر اسی ایمان میں آمیزش کر جائے, اسی میں مل جائے, تو پھر انسان کی بلندی کا کیا عالم ہوگا, کہاں پہنچے گا انسان. بس شیطان نے وہی عمل کو ضبط کر لیا, اسی کو بگاڑ دیا. عقیدہ ایمان کے بعد اتنا انسان کو آزاد خیال کر دیا کہ اب عمل کی کوئی ضرورت نہیں, بس عقیدہ کافی ہے. یہ نہ کوئی حدیث میں نہ آیات میں, یہ شیطان کی اپج ہے, یہ انسان یہ شیطان کی پیداوار ہے جو انسانیت کے لیے ایک حربے کے طور پہ وہ عمل جو ہے وہ استعمال کرتا ہے مخصوصا مومنین کے لیے. جیسے کہ خود ہمارے چوتھے امام کی خدمت میں لوگوں نے جب آپ کی عبادتوں کی تعریف کی تو مولا نے کیا فرمایا, تم میری عبادت دیکھ کر کے اتنے حیران ہو, میرے دادا علی کی اگر عبادت دیکھتے تو تمہاری حیرت کا کیا عالم ہوتا. سوچئے زین العابدین جس کا لقب ہے, سید سجاد جسے پکارا جاتا ہے, وہ امام کہہ رہے ہیں کہ اگر میرے دادا کی عبادت, مطلب اس عبادت سے اعلیٰ ہے, اس عبادت سے بھی ہٹ کے ہے, اس عبادت سے بھی بلند ہے. بولا فرماتے اگر اس کو دیکھتے تو تمہارا کیا حال ہوتا, مجھے دیکھ کے پریشان ہو. جبکہ سب یہ بات جانتے ہیں کہ ہمارے چوتھے امام کی عبادت اگرچہ پہلے ہی سے شروع ہی سے پیدائش ہی سے ہے,
مگر کربلا کے بعد آپ کی جو عبادت سامنے آئی ہے, چونکہ آپ امام وقت بھی ہیں اس لحاظ سے بھی, اور کربلا کے بعد آپ کی ہستی بھی لوگوں کے سامنے جو اجاگر ہوئی ہے وہ ایسے مرحلے میں ہوئی ہے, ایسے حالات میں ہوئی ہے کہ ہر ایک کی نگاہ جو امام کے اوپر ہے, امام ہے اس کے اوپر کم ہے مگر امام کیسے ہے اس کے اوپر زیادہ. اور وہی امام علیہ الصلوۃ والسلام نے بھوک و پیاس کے سبب فاقوں کے باوجود خود جلتے ہوئے خیام کربلا میں, جہاں بیویاں اپنی چادریں بچا رہی تھیں, لوگ آگ سے بچ رہے تھے, وہاں ہمارے چوتھے امام سجدے معبود میں سر رکھے ہوئے لا الہ الا اللہ حقا حقا کی صدائیں بلند کر رہے تھے. یہ حال تھا عبادت کا امام. مطلب کربلا سے شام تک کے سفر میں یوں آپ سمجھیے کہ امام کی عبادتوں کا حال یہ تھا کہ زنجیروں سے تسبیح و تحلیل کی آوازیں سننے لگے تھے لوگ. جو دو اصلے جس میں امام علیہ الصلوۃ والسلام کر رہا تھا, لوگوں کو ایسا محسوس ہونے لگا تھا کہ جو ہتھکڑیاں اور بیڑیاں اور جو زنجیریں امام سے منسوب ہو گئی ہے, امام سے چپک گئی ہے, امام سے لگی ہوئی ہے, انہوں نے طرز عبادت سیکھ لیا ہے. تو امام کی عبادت کا انداز, امام کی عبادت کا جوہر لوگوں کے سامنے زیادہ آیا ہے. اب آپ سوچیں اس عالم میں جس کی عبادت یہ ہے, وہ خود کہہ رہا ہے کہ اگر میرے دادا امیر المومنین کی عبادت تم دیکھتے تو تم کتنا حیرت کرتے, تم کو کتنا تعجب ہوتا کہ اس قدر عبادت. تو اصل میں یہ ہے کہ جہاں ایک طرف بہادری کا معاملہ ہے, دوسری طرف خود مولا کا سلونی کا دعویٰ, اور یہ کہنا کہ مسند علم کو بچھا دو, توریت والوں سے کہو کہ توریت والے توریت سے سوال کریں, انجیل والے آئے تو انجیل سے سوال کریں مجھ سے, زبور والے زبور سے سوال کریں, میں ان کو اس طرح جواب دوں گا کہ کتابیں خود چیخ اٹھے کہہ لی آپ نے سچ کہا. وہ علم کا معاملہ ہے, میدان علم میں علی اتر گئے ہیں. جنگ کا یہ عالم ہے کہ تکبیروں کی آواز گنتے گنتے لوگ تھک گئے, مگر جب وقت عبادت آ گیا, وقت نماز آ گیا, تو مسلح اسی جنگ میں بچھا دیا گیا, اسی حرب و ضرب کے ماحول میں, اسی چلتی ہوئی تلواروں کی چھاؤں میں, وہی چمکتے ہوئے ہتھیاروں کی چمک میں مولا کا مسلح. ایسا نہیں ہے کہ غیر چھائنے والے بھی گھبرا گئے اور مولا سے سوال بھی کر لیا, مولا آپ نماز؟ مولا کہا جی نماز, اسی لیے تو مسلح بچھایا. کہا مگر آج جنگ, ایسی جنگ میں ایسے ماحول میں خطرناک ماحول ہو گیا ہے, بکھرے ہوئے ہیں لوگ, دشمن حملہ آور ہے, برابر کی جنگ جاری ہے, اور آپ نماز کے لیے مسلح بچھائے. امام نے کہا اسی نماز کے لیے ہی تو جنگ ہو رہی ہے. ہر مرحلے میں یقیناً لاجواب ہے ذات امیر المومنین, لیکن اس کے باوجود اپنے رب کی عبادت میں لاجواب و لاثانی ہے امیر المومنین, چکتے نہیں ایک لمحہ. سوچے انصاف کا جس کا یہ عالم ہے کہ دشمن جو ہے بصرہ اور کوفہ کی حکومت لینے آیا ہے, بیت المال کے پاس مولا بیٹھے آئے لوگ, جو مولا کو بیٹھا ہوا دیکھا, امام سے بات کی خواہش کی, امام نے چراغ گل کر دیا, یہی لوگوں کی امیدیں گل ہو گئی. پوچھا یا علی یہ آپ نے کیا کہ ہم تو آپ سے بات کرنے, آپ نے چراغ گل کر دیا, اندھیرا کر دیا. امام نے فرمایا بیٹا حسن جاؤ چراغ گھر میں سے لے کے چلے آؤ. کہا یہ کیا؟ تاکہ وہ بیت المال مسلمین سے کے جو پیسے تھے اس سے جو ہے یہ تیل اس کا خریدا گیا ہے, اور یہ چراغ میں وہی تیل پڑا ہے,
मैं नहीं चाहता कि मेरी तुम्हारी पर्सनल गुफ्तगू में मैं मुसलमानों की कमाई इसमें लगाऊं। तो सोचिए, मिट्टी का तेल घास लेट भाई, जो उसकी दो बूंदे इसमें नहीं इस्तेमाल कर रहा है पर्सनल गुफ्तगू में, जाती गुफ्तगू में, तो आप समझ लीजिए कि आने वालों के कैसी उम्मीदों पे पानी फिर गया होगा। कह यार अली से बसरा हुकूमत की हुकूमत तो छोड़िए, हम तो एक दिरहम एक दीनार नहीं रह सकते अली से। ये इंसाफ की मसनत पर बैठे हुए अमीरुल मोमिनीन, मगर उसके बावजूद लोग रात के अंधेरे में एक एक हजार तकबीरों की आवाजें इसी अली से सुन रहे हैं। शाम होती थी मौला बैतुल माल में, जो है वो जहां बैतुल माल मुसलमान होता था उस गोडाउन में झाड़ू लगवा देते थे, कुछ न रहे यहां, सब हकदार तक हक पहुंचा दो। कितने थके होंगे मौला, आप अपनी दुकान का अपनी फैक्ट्री का खाली गोडाउन साफ करवाइए, पता चल जाएगा। मौला तमाम मुसलमानों का माल, पता नहीं कौन कहां रह रहा है, कौन किसकी क्या जरूरत है, किसको क्या चीज चाहिए, सबको उसके जगह तक पहुंचा दिया जाता है, उसको बुलाया नहीं जाता, पहुंचा देते हैं मौला। कितने थके हुए होंगे, इतना ही नहीं, एक हजार तकबीरों की आवाजें तो अपनी जगह है, साथ साथ शहादत के वक्त का मशहूर वाक्य है कि इमाम को जब गुस्ल दिया गया तो इमाम की पीठ पे जो है वो सिया निशान। लोगों ने पूछा मौला ये क्या, मौला हसन ने फरमाया मेरे बाबा रात के अंधेरे में गुरबा और मसाकिन और यताम को उनका राशन पहुंचाया करते थे, बोरियों में डाल के अपने कंधे के ऊपर रख के अपनी पीठ के ऊपर लाद के बाबा जाया करते थे। ये उसी के सबब, ये रोज का दस्तूर था। आज के नेताओं की तरह जब इलेक्शन करीब आए तो इसकी में जो है लागू करवाने और दिखाने के लिए नहीं, और इलेक्शन जीत जाए तो एक दो चीजें जो है सामने लोगों के पब्लिक का हाँ हाँ बराबर कला करवाने के और कहलवाने के लिए एक दो काम कर लिया, नहीं, ये रोज का दस्तूर था। उस वक्त भी दस्तूर था जो मौला जाहिरी खिलाफत में नहीं थे, और उस वक्त भी यह दस्तूर बाकी रहा जब मौला जाहिरी खिलाफत में थे। हर जिंदगी में, हर लम्हे में, अब आप सोचे इतनी मेहनत जिसने की है वो कितना थका होगा, फिर एक हजार तकबीरें, कैसा आबिद होगा वो। मगर फिर भी एक तरफ अगर खुदावंदे आलम की दी हुई नेमतों का इजहार अमीरुल मोमिनीन इल्मो इंसाफ की सूरत में कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ जिस्म की तवानाई उस रब करीम की इबादत में लगा रहे, और तीसरी तरफ उती खाली के हकीकी के बंदों की परवरिश कर रहे हैं इमाम अली सलातो वसलाम। और जब दरवाजा खोल के कोई देखता था किसने खटखटाया तो राशन से भरी हुई बोरियां तो नजर आती थी, देने वाला नजर नहीं आता था, किसने भिजाया क्या मालूम। एक दिन की बात हुई तो बात रही, रोजाना का दस्तूर है, रोजाना अमीरुल मोमिनीन सलातो वसलाम। यार इंसान की इंसानियत का जौहर यही है कि इंसान खुदावंदे आलम की इबादत ऐसे करे कि उसको इंसानियत महसूस होने लगे। और जैसा कि अमीर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी यहूदी ने हालांकि नीचा दिखाने के लिए पूछा था, लेकिन बाद बड़े पते की पूछ गया और मौला ने जवाब भी इतना शॉर्ट दिया कि कोई ठुकरा नहीं सकता। मौला का एक पैर जो है वो रकाब में है, दूसरा रखने जा रहे हैं, पूछा या अली एक सवाल है का पूछ लो, का बताइए इस्लाम क्या है, अब इसे बताओ इस्लाम क्या है। इमाम ने फरमाया इताअते खुदावंदे आलम और उसके मखलूक से शफकत व मोहब्बत, यही है इस्लाम, यही जिंदगी है, यही असल में इंसानियत है। जिस वक्त इंसान इस पे चलना शुरू हो जाएगा
उसके एहसास होगा कि वाकई मैं इंसान हूं और मेरे अंदर खुदावंद आलम ने कितनी ताकत और कितना पावर दिया है। और यही अहले बैत अलैहिस्सलाम और आपके चाहने वालों की जिंदगियां रही हैं। उन्होंने अपना सब लुटा दिया, वतन से बेवतन हुए, घर से बेघर हुए, घरों में आग लगा के घर बर्बाद किया, औलाद को कत्ल करके बेसहारा बना दिया, जायदादें लेकर के उनके ख्याल में गरीब बना दिया, बेसरो सामानी, और फिर गरीब उद्दयारी में शहीद करवा दिया ताकि ना अता पता रहे ना नामो निशान। लेकिन खुदा ने कहा था कि तुम्हें जो करना है जालिमों तुम कर लो, मुझे जो करना है मेरे बंदे के साथ वो मैं करके दिखाऊं। उसने सब कुछ किया है मेरे लिए, वो जिया तो मेरे लिए, वो मरा तो मेरे लिए, मगर मेरे बंदे को मैं मरने नहीं दूंगा। जिस मरहूम के साले सवाब की मजलिस है वो भी अपनी आवाज और जिक्र अहले बैत से जिंदा है। जब कभी कोई भी वो नौहा पढ़ेगा तब तब जो है वो आवाजें कान में गूंजेंगी, वो तस्वीर नजरों में आएगी, तब तब वो माहौले अजा का मंजर नजरों में फिरेगा और तैरेगा। खुदावंद आलम है जिसने थोड़ा सा भी उसके लिए किया है तो जो किया है जितना किया है उसका वो सिला दे के रहता है इंसान को, वो किसी की रखता नहीं है, वो तो और उसमें इजाफा करके इंसान को अता कर देता है और वापस दे देता है। तूने अपने महदूदियत के साथ मेरी बंदगी की है तो मैं अपनी लामहदूदियत के साथ तेरी बका का जिम्मेदार बन जाऊंगा। जिस जिस्म की चीज को या अजो को तूने मेरे किसी भी जिक्र में सर्फ किया है मैं उसी के जरिए से तुझे वापस करूंगा, पलटाऊंगा, उसी जरिए से मैं तुझे बाकी रखूंगा। न जाने कितने जाकरीन उलमा नौहा खान हजरत ऐसे हैं, बरसों हो गए हैं, पता भी नहीं कहां दफन है वो, लेकिन बावजूद उसके जब जब उनका किया हुआ जिक्र किया जाता है तो कहा ये फला पढ़ते थे, ये फला का होता था नौहा, या फला का बयान होता था, या फला का बयान होता था। बहरहाल अहले बैत अलैहिस्सलाम और उनके चाहने वालों ने जब राह खुदा में अपना सब कुछ लुटा दिया तो परवरदिगार आलम ने उनको सब कुछ अता कर दिया। जो नहीं मिल सकता था इंसान को इस जिंदगी में अहले बैत और उनके चाहने वालों को परवरदिगार आलम ने वो दे दिया। कहां है, हत्ता के दुश्मनों ने तो कोशिश करके कब्रें तक मिटाने की कोशिश की, वो कितनी मिटा दी निशाने कब्र, वो उनकी मजबूरियां है कि भले धूप में पड़ी है कब्र, भले मिसमार किए हुए रोजे हैं, मगर कब्र के तावीजात और उसके निशानात मौजूद हैं। वो तो वो भी खत्म करना चाहते थे, वो तो कब्रों से मैयतें लाशें उठा करके भी जला के सूली पे चढ़ाते, ये इनका इरादा यही था, इनका मंशा यही था, ये चाहते यही थे। लेकिन खुदावंद आलम ने कहा मेरे लिए जिए हैं, मेरे लिए मरे हैं, ना उनको मैं मरने दूंगा ना उनकी तौहीन होने दूंगा। वो इसी तरह तुम्हारी दुश्मनी वाली निगाहों के सामने मौजूद रहेगी, चाहे वो निशान ही सही, तुम देखते रहो जलते रहोगे, और मैं इनका तस्करा हमेशा बाकी रखूंगा। अहले बैत ने राह खुदा में क्या नहीं दिया, घर, हत्ता के रसूल की आंख बंद होते ही अहले बैत के वो सख्त हालात, मौला तो कहते थे कि हम तो समझते थे कि तुम लोग हमसे कुछ पूछोगे, रसूल की मैयत में नहीं आए लोग, नमाज जनाजा में नहीं आए, मशवरा तो दरकिनार, पूरा आंखें हड़प लिया। इतना होता तो कोई बात नहीं थी,
در پہ آگ لگانے چلے آئے اور یہ صرف زبانی جمع خرچ نہیں تھا لگا بھی دی دروازہ جلا بھی دیا اتنا ہی نہیں رسول کی بیٹی کے بیٹے کے سخت ہونے کا سبب بھی بنے شکم مادر میں شہید کر دیا جسے اور وہ ظلم جو مدینہ میں انہوں نے رواں رکھا ہزاروں مسلمانوں کے ہونے کے باوجود جب کوئی بولا نہیں جب کوئی بچاؤ کے لیے آیا نہیں جب کسی نے آواز اٹھائی نہیں تو یہی سارا منظر کربلا بن گیا یہاں فاطمہ کو جیتے جی ستایا گیا تھا ان کو زخمی کیا گیا تھا ان کو پریشان کیا گیا تھا ان کے پاس ظلم کیے گئے تھے لیکن کربلا کے اندر کربلا میں تو شہداء کی شہادت کے بعد جو ظلم ہوا ہے وہ تو شہادتوں سے بھی بڑا ظلم تھا ننے ننے بچے تھے اپنے وارثوں کے سوگ میں تھے بیوائیں تھیں پردیسی تھے کوئی اپنا نہیں تھا اور یہ سب کلمہ پڑھنے والے سامنے دشمن کھڑے تھے لیکن ان بچوں نے اور ان بیویوں نے کیا ظلم دیکھا ہے کہ جہاں پر وارث شہید بھی ہو رہے ہیں اور جن کے قدموں پر سب کو نثار کیا تھا وقت ایک وہ بھی آیا کہ جب وہ صرف تنہا رہ گیا بار بار لوگوں کو سمجھا رہا تھا کہ قتل سے باز آ جاؤ لیکن لوگ نہیں آ رہے اور وہ وقت آیا کہ جب تنے تنہا سارے زخم برداشت کر رہا تھا یہاں تک کہ زخم کی تعداد اتنی بڑھی اس قدر زخم لگے کہ خداوند عالم کی بارگاہ سے آواز آئی اے نفس مطمئنہ اپنے رب کی طرف پلٹا اس حال میں کہ تیرا رب تجھ سے راضی ہے اور تو تیرے رب سے راضی ہے۔ عزیزان گرامی پھر تو وہ ہوا کہ دل انسان کانپا، آسمان خون کے آنسو رویا، دریا کے پانی نے ماتم کیا، زمین کانپنے لگی، جنات رونے لگے، فرشتے آسمان سے زمین پہ آ گئے۔ مگر یہ سارا منظر جب ہو رہا تھا تب 60-70 قدم کے فاصلے سے ایک مظلوم بہن اپنے بھائی کا وہ منظر دیکھ رہی تھی۔ جب سوکھا گلا تھا، شمر کا خنجر تھا اور وہ چلا کے ذبح کر رہا تھا، اپنا کوئی نہیں ملا تو دشمن سے مخاطب کر کے کہا، ابن صاحب تو کھڑا دیکھ رہا ہے میرا باجہ ذبح ہو رہا ہے۔ ارے بہن کہتی رہ گئی، بھائی ذبح ہو گیا اور کوئی بھی بچاؤ کے لیے سامنے نہیں آیا۔ ادھر شہادت تھی، ادھر خیموں میں آگ، بچوں کے رخساروں پہ تماچے، ادھر مال و اسباب کا لوٹا جانا، ادھر سیدانیوں کے سروں سے چادریں چھننا شروع ہو گئی۔ ایک خاندان تھا، ایک عجب منظر تھا، نہ کوئی پوچھنے والا تھا، ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے ایسے لوگوں کو قتل کیا جا رہا ہے، ان کے وارثوں کو لوٹا جا رہا ہے جن کا کوئی نہیں تھا، جبکہ لوٹنے والے خود انہی کے جد کے کلمہ پڑھنے والے تھے۔ لاکھوں مسلمانوں کے سامنے پورا چمنستان رسول برباد ہو رہا تھا، پائمال ہو رہا تھا، نہ کوئی کہنے والا تھا، نہ کوئی سننے۔ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ الٰہی بحق صحرا و ابیہا و بعلیہا و بنیہا۔ پروردگار ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اس کے واسطے اور وسیلے سے مومنین جہاں کہیں بھی آباد ہیں ان سب کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما، جو پریشان حال ان کے پریشانیوں کو دور فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرض کو ادا فرما۔ پروردگار
हमारे हमारे मरहूमीन के तमाम गुनाह ने कबीरा और सगीरा को माफ़ फरमा। परवरदिगार जिस मरहूम के साले सवाब की मजलिस से परवरदिगार उनकी मगफरत फरमा, उनके पसमंदगान को सब्र जमील की तौफीक इनायत फरमा। परवरदिगार तेरी हुज्जत आखिर हमारे आखिरी इमाम का जल्द से जल्द ज़ुहूर फरमा, इमाम के नासिर मददगार में हमारा शुमार फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समील अलीम बिहक मुहम्मदी व आलिहि व तहरी। एहसान हुसैन नूर अली रमजानी।